बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। सबसे पहले आपसे मुतालबा वही कि इमरान रियाज़ ख़ान के लिए आवाज़ उठाइए। आज फिर समाअत थी इमरान रियाज़ ख़ान के मामले की। इमरान रियाज़ ख़ान के वकील मियाँ अली अशफाक़ ने कहा है कि 6 सितंबर के बाद से पेशरफ्त हुई है, हम बहुत करीब पहुँच गए हैं। ये वो जुमला है जो हमने बार बार सुना है, मियाँ अली अशफाक़ से बार बार सुना है। मेरी ख़ुद पर्सनली उनसे बात होती है, उनसे सुना है। उम्मीद करनी चाहिए कि मामला जल्द हल होगा, क्योंकि हमने देखा है कि मामलात हल नहीं हो रहे। ज़हूर मशवानी का मामला हल नहीं हो रहा, अज़हर मशवानी के भाई का। इसी तरह से मुराद अकबर, उनका मामला बड़ी मुश्किलों से हल हुआ। अली नवाज़ अवान के भाई का मामला बड़ी मुश्किलों से हल हुआ। लेकिन अभी भी सदाकत अब्बासी साहब गायब हैं। उस्मान डार साहब गिरफ़्तार होने की इत्तला आई थी, गायब हैं। शेख रशीद साहब कहीं पेश नहीं किए गए हैं। जावेद चौधरी साहब जैसे लोग मौजूद हैं। जावेद चौधरी साहब ये कहते हैं कि रियासत ने यह फ़ैसला किया है कि चूँकि किसी बंदे को पेश किया जाए तो अदालत ज़मानत देती है, तो फिर अब पेश ही नहीं किया जाएगा। बंदा पूछे जावेद चौधरी साहब जैसे लोगों से कि अगर कोई गिरफ़्तार किया जाए और अदालत ज़मानत दे देगी, तो अदालत क्या मतलब युगंडा के कानून के तहत ज़मानत दे देगी, युगोस्लाविया का कानून ले आएगी? अदालत क्या करेगी? अदालत भूटान से कोई चीज़ उठा के ले आएगी? अदालत जो भी करेगी, सामने मुखालिफ वकील मौजूद है, वो अपना केस लड़े, तो अदालत कानून के मुताबिक फ़ैसला देगी। और यहाँ तो अक्सर फैसले वो भी कानून के मुताबिक नहीं हो रहे। इमरान रियाज़ ख़ान के केस में हब्से बेजा का केस है, अदालत हुक्म करे, अदालत हुक्म नहीं कर रही। तो ये बातें मुसलसल हो रही हैं। इसलिए इन बातों पर इंसान सिर्फ कुड़ सकता है, आवाज़ उठानी चाहिए। आवाज़ आप उठाते रहें। अलग न्यूज़ मेरी दरख्वास्त पर आप सब्सक्राइब कर रहे हैं, इस सब्सक्रिप्शन को आप जारी रखिए। बहुत शुक्रिया, ये सपोर्ट मुझे चाहिए, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। अब इस वीडियो के मौज़ूआत की बात। सीनियर सहाफ़ी हैं, बुज़ुर्ग सहाफ़ी, उन्होंने कहा है कि काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, हमारे नए चीफ जस्टिस साहब जो हैं, वो कायदे आज़म के पोते हैं। उन्होंने इसकी एक लॉजिक भी दी है, अभी उस लॉजिक पर भी बात करते हैं। सीनियर सहाफ़ी ने जो ये बात की है, और मुस्लिम लीग नून के जो पालतू हैं, वो पालतू अम्मार के केस में, अम्मार इबाद फ़ारूक के केस में चुप नहीं हो रहे। क्यों नहीं चुप हो रहे मुस्लिम लीग नून के ये पालतू, इसकी भी बात करेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आपको ख़बर दूँ कि इमरान खान साहब का मामला, ये जो इद्दत की मुद्दत पूरी होने से पहले निकाह का केस है, जिसे कहते हैं गैर शरई निकाह का केस, इसमें डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट इस्लामाबाद ने इस केस में चेयरमैन पीटीआई को नोटिस जारी करके जवाब तलब कर लिया है। तो चेयरमैन पीटीआई और बुशरा बीबी, इनके खिलाफ मुबैना गैर शरई निकाह केस की समाअत सिविल जज कुदरतुल्लाह की अदालत में हुई। और यहाँ पर प्रोसिक्यूटर हैं रिजवान अब्बासी, और चेयरमैन पीटीआई और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के वकील नईम पंजोथा ये पेश हुए। तो प्रोसिक्यूटर रिजवान अब्बासी साहब ने कहा कि अदालत के दायरे इख्तियार पर उन्हें तैयारी करनी है, तो इस तैयारी के लिए जो है उन्हें मोहलत दे दी जाए। और इस पर जो है वो पीटीआई के वकीला ने कहा कि हम जब ये दलाइल दे दी जाएंगे तो उसके बाद दलाइल देंगे। नईम पंजोथा साहब ने बुशरा बीबी की हाज़िरी से इस्तिस्ना की दरख्वास्त दायर की और कहा कि बुशरा बीबी की अदालत ने मुस्तकिल दरख्वास्त इस्तिस्ना मंजूर कर रखी है। तो जज कुदरतुल्लाह साहब जो उन्होंने कहा कि फ़र्द जुर्म का मामला आएगा तो बुशरा बीबी की हाज़िरी ज़रूरी होगी। तो ये पूरा आज का मामला है। इमरान खान साहब को अदालत को चाहिए कि इस मामले में तलब करे और बात कर ले। ये केस हमारे यहाँ चल रहा है, पहले अदालतें इस केस को फ़ारिग कर चुकी थी, लेकिन अब इन हालात में ये केस इन हालात में चल रहा है, तो इन हालात में ये केस चलेगा। आपके सामने है सूरत हाल। अब आ जाइए, ये जो मुजीबुर रहमान शामी साहब बुज़ुर्ग सहाफ़ी हैं, उन्होंने दुनिया न्यूज़ के प्रोग्राम में बात करते हुए अजमल जामी से ही कहा है कि फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं, जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब, ये कायदे आज़म के पोते हैं। फिर उन्होंने कहा कि एक लिहाज से कायदे आज़म के पोते हैं क्योंकि इनके वालिद काजी ईसा साहब को कायदे आज़म बाबा कौम कहते थे कि माय सन मुखातिब करते हो अक्सर। तो इस लिहाज से काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो हैं वो कायदे आज़म के पोते हैं। तो मैं सोच रहा था कि नरेंद्र मोदी साहब भी इस लिहाज से कहीं ना कहीं से कोई ना कोई अगर जोड़े तो हमारा कोई सहाफ़ी निकाल सकता है कि वो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पोते। हमारा कोई सहाफ़ी जो है वो फिर अपने आप को भी इसी तरह से कहीं ना कहीं कोई ना कोई रिश्ता निकाल कर ले आएगा। और ये तो फिर मैं वो रिश्ता जोड़ रहा हूँ जो दुरुस्त है। ये जो रिश्ते जोड़ने वाले हैं, ये तो फिर कहीं किसी को देखो बेटे ऐसे मत करो, अगर किसी ने कह दिया तो कहेंगे जी ये इस लिहाज से इसका पोता है। तो ये तो अब आप देखिए कहीं भी कुछ भी रिश्ता निकल सकता है। ये इश्क की मजबूरियाँ हैं। एक आदमी ओहदे पर आएगा ना तो उसके बाद
اب اس کی تعریفیں ہونی ہیں. اور صحافت یہ ہے کہ ایک آپ کو عوام کے مسائل پر بات کرنی ہے, دو آپ کو طاقتور کی غلطیاں بتاتے ہوئے ان کی نشاندہی کرنی ہے. آپ یہ قائد اعظم کا پوتا ہے, اس نے تاریخی کام کر دیا, یہ چھا گیا, یہ نہیں کرنا آپ کو, ٹھیک ہے. تو عمران خان صاحب کے کیس میں مجھ پہ اور بہت سے دوستوں پہ, خاص طور پہ جیسے عمران ریاض خان پہ بڑی تنقید ہوتی ہے, لیکن وہی عمران ریاض خان جو ہے وہ عمران خان کی حکومت میں جہاں جہاں اسکینڈل آیا سب سے پہلے نکال کر لایا. میں نے جب ہزارہ برادری کی لاشوں کا معاملہ تھا اس روز جو ٹویٹ کیا تو ہمارا عمران خان صاحب سے ملاقات کا پروگرام طے تھا اور میں اس کے لیے اسلام آباد جا رہا تھا. مجھے عمران خان صاحب کی ٹیم میں سے ایک صاحب نے کہا کہ سر میں پرسنلی بات کر رہا ہوں, آپ کیا خان صاحب سے ملاقات ہے, آپ نے یہ کیا ٹویٹ کر دیا ہے. تو میں نے کہا واپس پلٹ جاؤں لاہور. تو انہوں نے کہا نہیں آئیے. میں نے کہا یار اگر آپ کو یہ پیمانہ رکھنا ہے تو یہ خدا کے واسطے مت رکھیے. تو یہ طریقہ ہے. تو میں نے اس وقت بھی صاف طور پر بتا دیا. عمران خان صاحب کے سامنے جب میں بیٹھا تو میں نے سب سے پہلا سوال مہنگائی پر کیا اور میں نے کہا مہنگائی جتنی ہے آپ کی حکومت اگلا الیکشن کیسے جیتے گی. اور منصور علی خان صاحب کا ایک بڑا سا ولاگ موجود ہے عمران خان کی بہادری کے حوالے سے. جب لائیو سیشن تھا زوم پہ تمام ٹیلی ویژن چینلز پہ چل رہا تھا تو میں نے عمران خان صاحب سے کہا, میں نے کہا پھر بازگشت ہے کہ ایکسٹینشن دی جائے جنرل باجوہ کو, تو آپ کی رائے کیا ہے. تو عمران خان صاحب نے ایک لمبا چوڑا جواب دیا. منصور علی خان صاحب نے اس پہ بڑا ولاگ کیا کہ عمران خان پھر ادھر گئے, پھر ادھر گئے, پھر ادھر گئے, پھر ادھر گئے, اور پھر عمران خان صاحب یہ جملہ کہتے رہے. اور اس کے بعد عمران خان صاحب نے ایک جواب دے دیا. وہ کہنے لگے کہ جواب تو سیدھا ہونا چاہیے تھا کہ ایکسٹینشن دے دیں, ایکسٹینشن نہ دیں, اپنی رائے دے دیتے. تو عمران خان صاحب نے یہ کیا. تو میں وہ سوالات عمران خان صاحب سے براہ راست پوچھ چکا ہوں جو باقیوں کی, یعنی جو عمران خان کے مخالفین ہیں وہ بھی نہیں پوچھتے. تو یہ الحمدللہ کیا ہے. تو یہ جو قائد اعظم کا پوتا والا معاملہ ہے نا, یہ خدا کے لیے ایسے ہاتھ جوڑ کے یہ مت کیجیے. قاضی فائز صاحب کو بتائیے کہ جناب آپ نے لائیو دکھا دی سماعت, آپ نے تاریخی کام کر دیا, تھینک یو ویری مچ. اب آ جائیے ارشد شریف کا کیس ہے. عوامی نوعیت کے مقدمات آپ کو پہلے سننے, سیاسی نہیں سننے. تو سیاسی نوعیت کا مقدمہ ہے, یہ جو کیس آپ سن رہے ہیں یہ سیاسی نوعیت کا مقدمہ ہے, کیونکہ نواز شریف کو بچانے کے لیے اس وقت یہ کیا گیا تھا کہ بینچ بندیال صاحب نہیں بنا سکتے, بینچ بنائیں گے 3 جج مل کے, کیونکہ ان 3 ججز میں قاضی فائز صاحب شامل تھے. تو یہ نواز شریف کو بچانے کے لیے کیا گیا تھا, یہ عوامی نوعیت کا معاملہ نہیں ہے. ہاں اب اگر آپ سننا چاہتے ہیں تو ارشد شریف عوامی نوعیت کا معاملہ ہے, سنیے. عمران ریاض خان عوامی نوعیت کا معاملہ ہے, سنیے. اس ملک کے 25 کروڑ لوگوں پر غیر آئینی نگران حکومت مرکز میں مسلط کرنے کی تیاری, بلکہ اعلان ہو چکا ہے کہ یہ جی 90 دن سے آگے جائے گا انتخاب. تو سنیے. اور پنجاب میں غیر آئینی ناجائز غیر قانونی نگراں حکومت ہے, سنیے. اسی طرح سے سنیے کہ خیبر پختونخوا میں غیر آئینی نگراں حکومت ہے, سنیے. عوامی نوعیت کے مقدمات ہیں. آپ کو عوامی نوعیت کے مقدمات سننے تو عوام کے کیسز ملٹری عدالت میں سنے جائیں گے یا نہیں, آپ سنیے اور اس کا فیصلہ کیجئے اور اس کو براہ راست لائیو چلائیے. تو یہ وہ کام ہے جو قاضی فائز صاحب کو کرنے چاہیے. تو شامی صاحب ایسے ہاتھ جوڑ کے, آپ بڑے ہیں, بزرگ ہیں, معذرت آپ سے کہ میں یہ بات کر رہا ہوں, لیکن قاضی فائز صاحب کو ان کی ذمہ داریاں یاد دلائیے. آپ قاضی فائز صاحب سے بھی بڑے ہیں تو وہ آپ یاد دلائیں گے نا ایک بڑے کی طرح, اور تھوڑا سا ڈانٹ کے بھی یاد دلا دیں گے تو کوئی برا نہیں منائے گا. وہ قائد اعظم کے پوتے نہیں ہیں, ان کو قائد اعظم کا پوتا مت بنائیے. تھینک یو ویری مچ. عمار کی بات, مسلم لیگ نون کے جو پالتو ہیں سوشل میڈیا پر وہ مسلسل لگے ہوئے ہیں. عمار کو یہ والا وائرس, یہ والی بیماری اتنے عرصے سے تھی, ایسے تھی, نہیں تھی, کب سے تھی, یہ وائرس اس حالت میں گردن توڑ بخار ایسے ہو جاتا ہے. بس کر دو بے شرمو, شرم کرو, بغیر تو ڈوب مرو. وہ بچہ جو ہے اس کے وہ جو پیپرز تم لوگ شیئر کر رہے ہو ان پہ لکھا ہوا ہے کہ 3 مہینے پہلے اس کی بیماری ٹریگر ہوئی ہے. 4 ڈاکٹر سے خود بات کر چکا ہوں میں, وہ کہتے ہیں جو پیپر پہ لکھا ہوا ہے ابھی اس کی بیماری ٹریگر ہوئی ہے. چودھری شہباز فاروق صاحب سے میری بات ہوئی ہے, وہ یہ کہتے ہیں کوئی تک ہے, یعنی جو لوگ یہ باتیں کر رہے ہیں وہ اس بات کا جواب دیں کوئی تک ہے کہ آپ کو عباد فاروق چاہیے تھا, آپ نے گرفتار کر لیا, آپ کی تحویل میں ہو گیا. اس کے بعد آپ اس کی والدہ کو گھر میں یہاں سے پکڑ کے جب گھسیٹ کر لے کے جائے تھے, وہ گر گئی, ان کے بچے کے سامنے گھسیٹتے ہو آپ لے کر گئے. اس کی والدہ کو 2 دن رکھا ہے آپ نے, کوئی تک ہے. اس کی دادی کو آپ لے گئے, 1 دن رکھا ہے آپ نے. اس کے گھر پر 30 مئی تک پولیس نے ملٹیپل ریڈز کیے ہیں اور یہ ہوتا رہا ہے, کوئی تک ہے. اور اسی طرح سے جو عثمان ڈار آپ کو چاہیے تھا نہیں مل رہا تھا, اس کی والدہ کے ساتھ کیا گیا. کوئی لاجک ہے, کوئی ریزن ہے, کوئی جواز ہے اس کا؟
کوئی جسٹیفیکیشن ہو سکتی ہے ان چیزوں کی؟ تو یہ جو نون لیگ کے پالتو ہیں یہ عمار پہ بات کر لیں گے. آپ ان سے یہ سوالات کریں کہ یہ کیا ہو رہا ہے, کیوں ہو رہا ہے, کہاں ہے عمران ریاض خان؟ کیونکہ پولیس عدالت کو کہتی ہے کہ ہمیں مطلوب ہی نہیں تھا اور ہمیں مطلوب نہیں ہے, تو پھر کہاں ہے عمران ریاض خان؟ جواب دیجئے. لیکن نہیں, ان پالتوؤں کی مجبوری ہے, ان سب کو ہڈی ڈلتی ہے, ان سب کو ہڈی ڈلتی ہے اور یہ اس ہڈی پہ دم ہلاتے ہیں. یہ جو مریم نواز شریف صاحبہ کہہ رہی ہیں فلیڈیز ہوٹل میں کہ نواز شریف آ رہا ہے, خوشحالی آ رہی ہے, اور نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم جو ہے وہ اگر یہ نہ کرتے تو $1,000 ہوتا. میاں صاحب آپ جب آئے تھے نا تو مریم حمزہ ٹرک پہ چڑھ کے آئے تھے مہنگائی ختم کرنے, مہنگائی مکاؤ مارچ, بلاول مہنگائی ختم کرنے کراچی سے چلا تھا ٹرک پہ چڑھ کے, تو پھر اس وقت 150 تھا تو آپ تو پیٹرول کو 130 پر لاتے. اس وقت جو آٹے کی قیمت تھی آج اس سے نیچے ہونی چاہیے تھی. آپ کی حکومت میں سب یہاں پہنچ گیا, جو پہلے یہاں تھا وہ سب یہاں پہنچ گیا. اس کے بعد آپ یہ باتیں کر رہے ہیں, مطلب آپ کو تھوڑی سی حیا, تھوڑی سی شرم کرنی چاہیے, لیکن نہیں کر رہے. اور یہ جو آپ مسلسل لگے ہوئے ہیں گانے چلا کے ہوٹلوں میں, چھوٹے چھوٹے ہالز میں کہ میاں صاحب کا استقبال 10 لاکھ لوگ کریں گے, اس میں سے کہیں کسی ایک جگہ وہ بچہ مر گیا ہے. آپ لوگ بات کر لیجیے اس کے لیے, کوئی تھوڑی سی حیا کر لیجیے. لیکن نہیں, انہیں اس وقت اپنا پولیٹیکل ایونٹ یاد آ رہا ہے. یہ ارشد شریف کے کیس میں بھی یہی کر چکے, یہ اب بھی یہی کر رہے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو.